السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہم بھی خیریت سے ہیں۔ کیوٹ مہرا کے چینل میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم پھر حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو، ایک نئی ریسیپی کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آج ہم آپ سب سے شیئر کریں گے پلاؤ مسالے کی ریسیپی۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے 30 گرام ثابت لال مرچیں، 3 کھانے کے چمچ ثابت زیرا، 4 کھانے کا چمچ ثابت دھنیا، 1 چائے کا چمچ سونف، 15 عدد الائچی، 20 سے 25 دانے لونگ کے، 2 کھانے کا چمچ ثابت کالی مرچیں، چند ٹکڑے ہم دار چینی کے لیں گے، 1 جائفل، 1 بادیان کا پھول، 1 چمچ ہلدی پاؤڈر۔ اب ایک پین میں ہم یہ سارے مسالے ڈرائی روسٹ کریں گے بالکل ہلکی آنچ پر۔ چمچ ہم لگاتار چلاتے جائیں گے، یاد رہے آنچ بالکل ہلکی ہونی چاہیے، اس کا کلر بالکل چینج نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اس کو خوشبو آنے تک روسٹ کریں گے۔ جب مسالوں کی خوشبو آنے لگے ہم چولہا بند کر دیں گے۔ اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے اور اس کو پیس کر اس کا پاؤڈر بنائیں گے۔ پھر ایک برتن میں نکال کر ہم اس میں ہلدی ڈالیں گے اور اچھی طرح مکس کر کے ایک جار میں بھر کے رکھ دیں گے۔ ہمارا مسالہ بن کے ریڈی ہو چکا ہے، اب ہم اسے مزے کے پلاؤ بنائیں گے اور مزے مزے کی سبزیاں بنائیں گے۔ تو بتائیے کیسی لگی آج کی ریسیپی، اگر پسند آئی تو لائک کریں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات، حالات انسان کو وہ بنا دیتا ہے جو وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔